बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। HK वॉइस के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। और मैं अपने चैनल पे तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। पाकिस्तान में हर रोज़ कोई ना कोई ऐसी मिसाल रुकूम हो रही हैं जिससे बहसीयत एक कौम हमारा सर हर बार झुक जाता है। शख्स आज़ादी के पामालियों से लेकर तौहीन कुरान और सुन्नत तक हमारे इस मुल्क में अब तक क्या नहीं हो चुका और न जाने क्या कुछ होना बाकी है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने कैदियानियों के हक़ में एक ऐसा फ़ैसला सुनाया है जो मुस्तक़बिल में पूरे मुल्क की बुनियादें हिला कर रख देगा। यूँ मालूम होता है जैसे मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत बनाने के पीछे दरअसल मकसद भी यही है। इन दुश्मनानी दीन व मिल्लत के हाथ मज़ीद मजबूत किए जाएँ और उन्हें खुल कर खेलने की इजाज़त दी जाए। आज यकीनन 1973 के सानहाए रवां के शुहदाए किराम की अरवाह मातम कर रही होगी कि उनके कुर्बानी आज 40 साल बाद फिर से रायगा चली गई। प्यारे दोस्तों, कैदियानी महज एक मजहबी अक़लियत नहीं बल्कि इस्लाम के पेट में कांपा हुआ मगरबी इसकार का वो खंजर है जिनका बुनियादी मकसद ही पाकिस्तान को तबाह करना है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने आइन और कानून की नहीं बल्कि दीन इस्लाम की बुनियाद को पारा कर देने वाला कौन सा फैसला सुनाया है। दोस्तों, क़याम पाकिस्तान से भी कई अशरे कबल कदियानियत नामी फितना मुसलमानों की जड़ों में इसलिए बोया गया था ताकि बरसगीर में मौजूदा मुसलमानों की मजबूत मजहबी शनाख्त को ख़त्म किया जा सके। क़याम पाकिस्तान के बाद हमारे अकबरीन की अनथक मेहनत से 17 दिसंबर 1974 को कदियानियों के खिलाफ आइन में एक्ट पास किया गया। उसके पीछे भी एक बड़ी वजह है कि ये मुल्क की वो वाहिद अक़लियत क्यों हैं जिनके लिए आइन में एक अलग शक्ल बनानी पड़ी और उन्हें आइनी तौर पर गैर मुस्लिम करार देना पड़ा। नाजरीन, इसकी बड़ी वजह यही है कि कैदियानी एक झूठे और नए नबी की पैरवी करने के बावजूद अपने आप को मुसलमान कहलवाने पे ही जिद करते हैं, क्योंकि उनका वाहिद मकसद अपने आप को मुसलमान शो करके दूसरे मुसलमानों को ख़त्म नबूवत पे ईमान ख़त्म करना और उन्हें अपने जैसा बनाना होता है। दुनिया भर में हर मजहब में जितनी भी फ़िरके पैदा हुए सब अपनी अपनी अलग शनाख्त को तस्लीम करते हैं, लेकिन कैदियानी वाहिद फ़िरका है जो अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं और ख़ुद को अहमदी या कैदियानी कहलवाने पर राज़ी नहीं होते, ना ही अपने मज़हब को इस्लाम से अलग तस्लीम करते हैं। 1974 में कैदियानियों को आइन में तरमीम के ज़रिए एक गैर मुस्लिम अक़लियत इसलिए करार देना पड़ा ताकि ये खुलेआम अपनी इबादत गाहें न बना सकें और ना ही अपने तबलीग कर सकें, क्योंकि ये अपने आप को मुसलमान कहलाने पे ही जिद करते हैं और अब तक करते आ रहे हैं। इनकी तबलीग पे पाबंदी लगाने की वजह ये थी कि ये इस धोखेबाज का सहारा लेकर दूसरों को अपनी दीन की तरफ राग़िब करते हैं। अल्लाह उन उलमाए किराम और अकाबरीन का भला करे और अल्लाह ताला उनकी कब्रों को नूर से भर दे और उनके साथ रहम वाला मामला फरमाए जिन्होंने इस आइनी और कानूनी जदोजहद में अपना हिस्सा डाला और उनका भयानक और घिनौना चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब किया। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि तब भी इस सिस्टम में कैदियानी नवाज़ लोग मौजूद थे और आज भी सिस्टम में कैदियानी नवाज़ लोग मौजूद हैं। आप अंदाज़ा कीजिए कि ये लोग कुरान करीम में जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आता है वहाँ पे ये अपने झूठे और कज़ाब मिर्ज़ा नबी ग़ुलाम कदियानी का नाम लेते हैं। उस शख्स का पूरा नाम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद था, लेकिन अहमद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, इसलिए उलमाए किराम उसका नाम लेते हुए उसको मिर्ज़ा ग़ुलाम कदियानी कहते हैं और उसके नाम में अहमद का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते। लेकिन तब से लेकर अब तक 40 साल के अरसे में कैदियानी यही कोशिश करते आ रहे हैं कि किसी तरह से इनकी तबलीग पे लगी हुई ये पाबंदी हट जाए ताकि ये खुलेआम मुसलमानों को एक बार फिर से बेवकूफ़ बना सकें। ये मुसलमानों को उनके ईमान से महरूम करने के लिए बड़ी बड़ी रकूमें, खूबसूरत लड़कियाँ, जायदादें, ताइन ज़िंदगी देने के न सिर्फ ऑफ़र करते हैं बल्कि ऐसा करते भी हैं, क्योंकि उनका वाहिद मकसद मुसलमानों को ईमान की दौलत से महरूम करना और उनकी जड़ें काटना है। इसी सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी अरसे से एक दरख्वास्त ज़ेर समाअत थी जिसमें कैदियानियों के ऊपर से ये तबलीग की पाबंदी हटाने की बात की गई थी।
اب تک یہ درخواست طاقتور حلقوں کے ایما پر خارج تو نہیں کی گئی، لیکن کوئی بھی چیف جسٹس اس فیصلے کو قیدیانیوں کے حق میں کبھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ انہیں عوامی رد عمل کا پوری طرح سے اندازہ تھا۔ یہاں تک کہ پاکستان کی تاریخ میں قائم مقام چیف جسٹس جو ایک ہندو تھے اور جن کا نام چیف جسٹس رانا بھگوان داس تھا، انہوں نے بھی یہ فیصلہ نہیں کیا۔ لیکن 2 دن پہلے سپریم کورٹ نے اپنی سماعت کے دوران اس کیس کا آخرکار فیصلہ جاری کر دیا، اور آپ کو یہ جان کر حیرت کا جھٹکا لگے گا کہ وہ موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، انہوں نے قرآن کریم کی آیات کا غلط ترجمہ اور تشریح سپریم کورٹ کے آرڈر کا حصہ بناتے ہوئے قیدیانیوں کو نہ صرف تبلیغ کی کلی اجازت دے دی ہے، بلکہ انہیں اپنا قرآن اور ان کی اپنی تفسیر اور ترجمے سمیت جس میں شدید حریف اور رد و بدل کیا گیا ہے، اسے چھاپنے کی اجازت بھی دے دی ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اس عمل سے قیدیانیوں کو کس قدر کھلا اور سنہرا موقع ملے گا۔ وہ اب کھلے عام بولے بالے اور ان پڑھ مسلمانوں کو آسانی سے بیوقوف بنا سکیں گے اور اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر انہیں دھوکہ دیں گے۔ یہ لوگ اپنے اس جھوٹے نبی مرزا غلام قادیانی کو نہ صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تشبیہ دیتے ہیں، بلکہ یہ اس جھوٹے نبی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دوسرا جنم بھی مانتے ہیں۔ ان کے عقیدے کے مطابق اس جھوٹے نبی میں نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ارواح مبارک حلول کر گئی ہیں تھی۔ اب آپ آنے والے مستقبل کا اندازہ لگائیے اور سوچئے کہ یہ معاملہ آخر کہاں پر جا کر رکے گا۔ آخر اس موقع پر جب پورے ملک میں شدید آئینی اور سیاسی بحران چل رہا ہے، تو اس نازک فیصلے کو اس طرح کے نازک موقع پر جاری کرنے کا پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اصل میں اس فیصلے سے ایک تیر سے 2 شکار کیے گئے ہیں اور عوام کو اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہو رہا۔ پیارے دوستوں، اس وقت ملک میں جاری آئینی اور سیاسی بحران کے پیچھے دراصل موجودہ ریاست اور اشرفیہ ہیں، جو اپنی من پسند حکومت لانا چاہتے ہیں اور جن کے راستے کی ایک بڑی رکاوٹ عوام ہے۔ دوسری طرف قیدیانی نواز حلقوں کو بھی اپنی سائٹ پر رکھنا اور حکومت سازی میں انہیں مخصوص نشستوں سمیت اکثریتی نشستوں پر حصہ دینا مقصود تھا۔ اس لیے اس فیصلے کو اس موقع پر جاری کرنے کی ایک وجہ عوام کا دھیان موجودہ آئینی اور سیاسی بحران سے ہٹا کر اس فیصلے کی طرف لگانا ہے، تاکہ اس فیصلے کی آڑ میں اشرفیہ پوری طرح سے کھل کر کھیلتے رہیں، اپنی من پسند حکومت برسر اقتدار لا سکیں، اور دوسری طرف ان طاقتور قیدیانی حلقوں کو اپنی حمایت کے یقین دلاتے ہوئے ان سمیت اپنے غیر ملکی حقائق کو بھی خوش کیا جا سکیں۔ حالانکہ عوام کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اس فیصلے کو ریورس کرنے اور قیدیانیوں کو ایک بار پھر ان کی عبادت گاہوں اور ان کے گھروں تک محدود کر دینے کا ایک ہی راستہ ہے، اور وہ راستہ ایک عوامی حکومت سے ہی نکلتا ہے۔ اگر اس ملک میں ایک عوامی حکومت ہوگی جو 2/3 اکثریت سے حکومت میں آئے گی، تو وہی ایک آئینی ترامیم کے ذریعے اس فیصلے کو پھر سے ریورس کر سکتی ہیں اور مستقبل کے لیے بھی سپریم کورٹ پہ پابندی لگائی جا سکتی ہے کہ وہ اس طرح کے کسی بھی کیس کی نہ تو سماعت کرے اور نہ ہی اس پر کوئی فیصلہ جاری کرے۔ دراصل یہ فیصلہ اس موقع پر جاری بھی اس لیے کیا گیا ہے تاکہ عوام اس فیصلے کے نتیجے میں ہونے والے غم و غصے اور اشتعال میں آ کر موجودہ آئینی اور سیاسی برتری کی جدوجہد کو ترک کر دیں اور اس کی آڑ میں غیر ملکی حقائق کے دونوں منصوبے پورے کیے جا سکیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ تمام کھیل کھیلنے والے اب اپنے آپ کو ملک و دین کا محافظ سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو قوم کا خیر خواہ کہتے ہیں اور خود کو بڑے فخر سے مسلمان بھی کہتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے میں یہ دن دہاڑے کسی بھی بے شرمی کی حد کراس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس فیصلے کے نتیجے میں ملک میں جاری سیاسی اور آئینی بحران میں نہ صرف بہت زیادہ اضافہ ہو گیا، بلکہ اس نازک موقع پر عوام میں مزید انتشار اور انا کی پھیلی گئی، جس کا طاقتور حلقوں کو ابھی شاید ادراک نہیں ہے۔ گراؤنڈ لیول پر عوامی مزاج ڈائنامکس بالکل مختلف ہوتی ہیں، اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ فیصلہ بھی عوامی شعور اور مذمت کی وجہ سے ہے۔ انہیں طاقتور حلقوں اور غیر ملکی حقائق کے گلے پڑنے والا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے حکمرانوں کو عقل سلیم عطا فرمائے اور پاکستان کو ایک مستحکم ریاست بننے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ یہاں پر بسنے والے لوگ حقیقی معنوں میں پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا سکے اور دین اسلام پر پڑنے والے اس طرح کے بڑے بڑے فتنوں کو روک سکیں۔ تو معزز دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اگر ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور آپ بھی خود کو عقیدہ ختم نبوت کا سپاہی کہتے ہیں
تو اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کیجیے تاکہ آپ بھی اس آواز کا حصہ بن سکیں۔